مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی طرف سے ارشد ندیم کو رات کے کانے پر دعوت۔ ارشد ندیم کی مبلغ اسلام حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے گھر آمد۔ مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا ارشد ندیم کے استقبال کے لیے گھر سے باہر نکلنا۔ ارشد ندیم کی حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے تفصیلی گفتگو اور اولمپکس میں 92.97 میٹر تھرو ریکارڈ بنانے کا راز۔ مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا ارشد ندیم کو شاباش۔ شاباش ارشد ندیم، پیرس اولمپکس میں نیزہ پھینکنے کے مقابلے میں گولڈ میڈل جیتنے پر بہت مبارک۔ ارشد ندیم نے نہ صرف اولمپکس مقابلوں میں گولڈ میڈل جیتا بلکہ 118 سالہ ریکارڈ بھی توڑ ڈالا۔ بے شک انسان کی محنت اور عزم کے ساتھ ساتھ جب اللہ کی مدد بھی شامل ہو تو کوئی چیز ناممکن نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مستقبل میں ایسی بہت سی کامیابیوں سے نوازے۔ اور آخر میں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا ارشد ندیم کو انعام۔ اللہ تعالیٰ ارشد ندیم کو مزید ترقیہ اور کامیابی عطا فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ نے جس طرح ارشد ندیم کو دنیا میں سرخرو کیا اسی طرح آخرت میں بھی سرخرو فرمائیں۔ آمین۔